السلام علیکم، میں آپ سب سے گزارش کروں گا کہ ایک مرتبہ سورۃ فاتحہ اور تین مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھ کے ان کا ثواب ان مسلمانوں تک پہنچا دیں جو اس دنیا فانی سے جا چکے ہیں۔ امام علی علیہ السلام کی خدمت میں ایک شخص آ کے پوچھنے لگا، اس کائنات کی سب سے عظیم ترین عورت کی صفت کیا ہے جس نے اللہ کے فرشتے بھی ناز کرتے ہوں؟ جیسے یہ پوچھا گیا تو امام علی علیہ السلام نے فرمایا، میں نے اللہ کے رسول سے سنا کہ اس زمین کی سب سے افضل ترین عورت وہ ہے جو کم خرچ کرتی ہو، کفایت سے اپنی زندگی بسر کرتی ہو۔ یاد رکھنا، جو عورت گھر کے اخراجات کو کم رکھتی ہے، فضول خرچ کرنے سے غریز کرتی ہے، تو اللہ کے فرشتے اس کے قدموں تلے پر بچھاتے رہتے ہیں، اور اللہ کا اس عورت سے وعدہ ہوتا ہے کہ روزے محشر اسے جنت کی عظیم سے عظیم انعامات عطا کیے جائیں۔ اے شخص، عورت کی ایک صفت اس کے جنت میں جانے کے لیے کافی ہے کہ وہ فضول خرچ کرنے سے دوری اختیار کرتے، اپنے اولاد کی اچھی پرورش کرے اور گھر کو جنت بنا دے۔ میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔